अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज हमारे स्टूडियो में हमारे साथ जानी पहचानी शख्सियत मौजूद है। उनसे जानेंगे कि हम शब बारात के बारे में क्या सोचते हैं और उसकी असल हकीकत क्या है। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सर हमारे नाजरीन को बताएं कि जो शब बारात के बारे में हम जो सोचते हैं वो उसकी असल हकीकत क्या है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शब बारात, शब कहते हैं रात को और बारात कहते हैं निजात को। शब बारात का मतलब ये हुआ कि ये वो रातें हैं जिसमें निजात मिलती है, यानी जहन्नम से आज़ादी मिलती है। इस रात के लिए और इन दिनों के लिए ये बहुत बरकत वाले दिन हैं। इसके लिए अल्लाह तबारक व तआला के महबूब हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं और यूँ दुआ फरमाते थे, अल्लाहुम्मा बारिक लना फ़ी रजबिन व शाबान व बल्लिगना रमज़ान। या अल्लाह हमारे रजब और शाबान में बरकत अता फरमा और हमें रमज़ान तक पहुँचा दे। इसका मतलब ये है कि ये इतनी बड़ी बरकत वाला महीना है जिसकी कोई हद नहीं। क्यों, ये इसको रमज़ान का जो है मुकद्दमा भी कहा गया है कि रमज़ान के इस्तकबाल के लिए आता है, वो इसका मुकद्दमा है। यानी यहाँ से यूँ समझो रमज़ान की स्टार्टिंग हो रही है कि रमज़ान की तैयारी इस महीने में की जाती है। और इसी तरह इन रातों में अल्लाह तबारक व तआला की रहमत बहुत जोश में होती है और इस रात के अंदर इंसानों के आमाल नामे भी लिखे जाते हैं, साल के आमाल नामे लिखे जाते हैं कि इसको कितना रिस्क मिलेगा, कब फौत होगा, क्या मसाइल होने हैं। ये पूरे मसाइल लिखे जाते हैं और इसी रात के अंदर लिखे जाते हैं, इसी अमाल नामे के अंदर। और इस रात के अंदर हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला से मरवी है, सुनन इब्न माजा में हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस रात में दुनिया के जो आसमान है, इस आसमान पर अल्लाह ताला की रहमत ऐलान फरमाती है कोई बख्शिश मांगने वाला हम उसको माफ़ कर दें, है कोई मुसीबत ज़दा हम उसको मुसीबत से निजात दिला दें। तो इसी तरह है कोई बीमार उसको शिफा मिल जाए। तो यूँ इसके ऐलानात होते हैं। फिर इस रात के अंदर जिसको जो चाहिए वो अपना मांगे और इस रात के अंदर जितनी भी हो सके हम इबादत करें। और हुजूर के जितने फरामीन हैं उनसे दो चीज़ें साबित है, नंबर एक रात का क़याम, नंबर दो जो है दिन का रोज़ा। बस इसके अलावा कोई तीसरी चीज़ नहीं है। रात के क़याम से मतलब ये कि जितनी इबादत आप कर सकते हैं वो करें। ज़्यादा देर तक जागना और सुबह की नमाज़ चली जाए ये भी ठीक नहीं है। और रोज़े का एहतमाम करें ये भी बहुत बड़ा सवाब का काम है। सर अक्सर मैंने सुना है कि इसे ईद का दिन भी कहा जाता है या ईद की रात भी कहा जाता है और उसमें पटाखे बजाते हैं। इसके बारे में आपका क्या ख्याल है? आपने बहुत अच्छा सवाल किया माशाल्लाह। वाकई भी इस तरह की खराफात पाई जाती हैं। ईद इस्लाम के अंदर सिर्फ दो है, एक ईद उल फितर, एक ईद उल अज़हा। ये दो चीज़ें, बस दो के अलावा तीसरी ईद है ही नहीं। जब इस्लाम में है ही नहीं तो खाम हम अपने आप पर जो है ना लाजिम कर दें भाई ईद में। तो फिर हम ईद की नमाज़ भी पढ़ते हैं, तो अभी यहाँ भी शुरू कर दें 15वीं रात के अंदर 2 रकात नमाज़ पढ़ना भी शुरू कर दें। क्यों, ये इस तरह होता है, लोग किसी दिन को ईद का नाम दे देते हैं फिर उसमें नमाज भी शुरू कर देते हैं। इसलिए हमने इस शाबान के अंदर न गुलूफ़ करना है कि इतना आगे चले जाए कि इस्लाम का पता ही नहीं चले, और न ही इनकार करके बैठ जाना है। नहीं, ये तो कुछ साबित नहीं है, हम वो लोग नहीं हैं, बल्कि हम जितना है उसी को साबित करते हैं, उसी को मानते हैं, इससे आगे नहीं बढ़ते। तो इसलिए इसको ईद कहना ये बात भी ठीक नहीं है। नंबर दो, आपने सवाल किया फटाके का, ये हम मुसलमानों का काम नहीं है बल्कि ये गैर मुस्लिमों का काम है। और हमें चाहिए वालिदैन को कि हम अपने बच्चों को एहतियात से रखें, इस गुनाहों से बचाएं, गुनाहों के लानत से बचाएं। ये गुनाहों के लानत में जब हमारे बच्चे फंस जाते हैं ना और इनके दिल काले हो चुके होते हैं, फिर इनके दिल पर कोई दीन की बात असर भी नहीं कर रही होती और वो नाफरमान बन जाते हैं। मैंने अक्सर सुना है कि बेरी के जो पत्ते हैं उनसे नहाना, इसके अंदर कितनी जो है ना हकीकत है? ये सवाल भी आपने बहुत अच्छा किया माशाल्लाह। दिलमुराद साहब जो है ना बड़े समझदार आदमी हैं। हमने आज तक तो ये सुना था कि बेरी के पत्तों से मुर्दों को नहलाते, जिंदों को नहीं नहलाते। अब तो ये भी सुना कि जिंदों को भी बेरी के पत्तों से नहलाए। ये बात ठीक नहीं है, इसकी कोई हकीकत नहीं है।
بعض لوگ کا سمجھتے ہیں کہ شاید اس کے بیری کے پتوں سے نہائیں گے تو ہمارے جو جنات کا اثرات ہے اور جادو کا اثرات ختم ہو جائیں گے. اسے کوئی حقیقت نہیں ہے. کوئی اس دین کے اندر کوئی چیز ثابت نہیں ملتی، نہ حضور کی زندگی میں، نہ صحابہ کی، نہ تابعین کی، نہ صلحاء کی. کسی کی زندگی میں یہ بات نہیں ملتی. یہ من گھڑت باتیں ہیں اور کچھ اس کا خاص حقیقت نہیں ہے. اچھا سر، 15 شعبان کی جو رات ہے اس میں عبادت یا نماز کے لیے کیا حکم دیا گیا ہے؟ اس 15 شعبان کے لیے ایک بات یوں عام پھیلتی جا رہی ہے کہ اس کے اندر خاص کوئی نماز، کوئی خاص عبادت، اس کا کوئی ثبوت نہیں ہے کہ بندہ 4 رکعت پڑھے، یہ صورتیں پڑھے یا اس طرح عبادت کرے. اس کا کوئی شریعت میں ثبوت نہیں ملتا. کیونکہ عبادت کے لیے 3 چیزیں اہم ہیں. نمبر 1 جگہ، نمبر 2 وقت، نمبر 3 کن سے پوچھ کے عبادت کرنی ہے. جب یہ 3 اصولوں کا خیال کریں گے تو ہم جو ہے یہ من گھڑت جو باتیں ہیں ان سے بچ سکتے ہیں. اگر نہیں تو پھر تو ہم ایسے باتوں میں شامل ہو جائیں گے جو ہمارے دین کے اندر ہے ہی نہیں. تو اس لیے ہم جگہ بھی دیکھیں، وقت بھی دیکھیں، اور اچھے لوگوں سے جو اچھے جاننے والے دین کے مفتی کرام موجود ہیں ان سے پوچھ کر جو ہے عبادت کریں. اور اس رات میں اللہ تبارک و تعالیٰ بہت سے لوگوں کو معافی دیتے ہیں، اور کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں جن کو معافی نہیں ملتی. ان میں سے تقریباً 8 قسم کے لوگ ہیں جن کو اس رات میں بھی معافی نہیں ملتی. اب ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے احتیاط سے زندگی گزاریں، اللہ کو منوا کر زندگی گزاریں. یہ نہ ہو کہ ہم دنیا میں تو بہت اعلیٰ قسم کے انسان سوچتے ہیں اور آخرت میں ہم جہنم کے تلے میں پڑے رہیں. اس سے بچنا چاہیے. وہ 8 قسم کون سے ہیں میں آپ کو بتا دیتا ہوں. ایک وہ جو مشرک ہے، جو اللہ کی ذات سے شرک کرتا ہے. نمبر 2 جو حاسد ہے، دل میں بغض ہے، حسد ہے، اس بندے کی بھی مغفرت نہیں ہوتی. اور تیسرا وہ جو شراب کا عادی ہے، ہمیشہ شراب کے اندر لت پت لگا پڑا ہوتا ہے، اس بندے کی بھی معافی نہیں ملتی. ہاں غلطی ہو جائے بندہ معافی مانگ لے، اللہ تعالیٰ معاف کر دیں گے. اور اسی طرح اپنے رشتہ داروں کے ساتھ تعلق کو توڑنے والا. اور اسی طرح ایک وہ ہے جو زنا کا عادی ہو، زنا کرتا ہو، اور اس کو اب دیکھو بندہ انسان گناہ گار ہے، اگر خطا ہو جائے بندہ اللہ سے معافی مانگ لے. تو اسی طرح اگر بندہ زنا کا عادی ہے تو اس کو بھی معافی نہیں ملتی. اور ناحق کسی کو قتل کرنے والا، اس کو بھی معافی نہیں ملتی. اور اسی طرح نافرمان اولاد، اس کو بھی معافی نہیں ملتی. میں نے ایک چیز جو عرض کی تھی اس میں تھوڑی سی تفصیل یہ ہے کہ حاسد جو حسد کرتا ہے اس کو معافی نہیں ملتی. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل تھی، اس محفل میں ایک صحابی آیا. اس صحابی کے آنے سے حضور نے فرمایا کہ یہ بندہ جنتی ہے. پھر دوسرے دن وہ صحابی آ رہے تھے، صحابہ بیٹھے تھے تو حضور نے فرمایا یہ بندہ جنتی ہے. تیسرے دن پھر آ رہے تھے تو حضور نے فرمایا یہ بندہ جنتی ہے. تو ایک صحابی نے تو صحابہ تو ماشاءاللہ وہ تو حضور کو دیکھے ہوئے تھے، ان کا تو ایمان بڑی اعلیٰ سطح پہ تھا. تو جب انہوں نے دیکھا تو ان کی کون سی ایسی چیز ہے، کون سی ادا ہے جس کی وجہ سے حضور نے فرمایا کہ جنتی ہے. تو اس وقت ایک صحابی تھا، وہ چلا ان کے پیچھے، ان کے پاس گیا، کہتا کہ میرے ساتھ کچھ مسائل ہیں، میں آپ کے پاس رہنا چاہتا ہوں کچھ وقت. تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو وہ جان قربان کرنے والے تھے تو کہہ رہو. تو 3 دن بندہ وہ صحابی اس صحابی کے گھر پہ رہے. 3 دن کے بعد اس نے ان سے اجازت لی، انہوں نے کہا میں جانا چاہتا ہوں. تو اس صحابی نے کہا کہ میں نے 3 دن رہا، میں نے تو اس کے عام معمول دیکھے، نماز روزہ جو چیزیں ہیں وہی، کوئی خاص عبادت میں نے نہیں دیکھی. تو اس صحابی نے کہا کہ میں آیا اس لیے تھا کہ میں دیکھوں آپ کیا کرتے ہیں، کہ حضور نے فرمایا کہ آپ جنتی ہیں. اس کے بعد اس صحابی نے کہا میرے تو عام معمول ہے. پھر وہ جب صحابی جانے لگا تو اس صحابی نے بلایا، ایک منٹ بات سنیں، کہ میرے اعمال تو وہی ہیں جو آپ کے ہیں، صرف ایک بات ہے کہ میرے دل میں کسی مسلمان کے لیے کینہ نہیں ہے. تو اس صحابی نے کہا میں سمجھ گیا، یہ آپ کی بات ایسی ہے جس کے لیے حضور نے فرمایا کہ آپ جنتی ہیں. تو اس طرح ہمیں ان چیزوں کا خیال کرنے چاہیے. اور اس میں ایک چیز وہ تھی شلوار ٹخنوں سے اوپر رکھنا، مردوں کے لیے اوپر رکھنا ہے، عورتوں کو نیچے رکھنی ہے. یہ چیز بھی اس میں ہے کہ ہم اس کا بھی احتیاط کریں. یہ کبیرے گناہوں میں شامل ہے. ہمیں چاہیے کہ ہم اس کا بہت احتیاط کریں. اللہ تعالیٰ مجھے اور پوری امت مسلمہ کو معاف فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے. اللہ تعالیٰ ہمیں دین کی سمجھ عطا فرمائے. جزاک اللہ خیر. ناظرین، تو آپ نے مفتی مولانا محمد احمد صاحب کی باتیں سنی اور ہمارے سوال اور ان کے جواب. تو برائے مہربانی آپ پٹاخے اور بیری کے پتوں سے نہانا، ایسی چیزوں سے بچیں. اگر کسی کو اس کے متعلق کوئی سوال ہے تو وہ ہمیں
हम सर का नंबर दे रहे हैं, उस पे आप डायरेक्ट व्हाट्सअप करके पूछ सकते हैं।